اگر غلط فہمی انجانے میں ہوئی تو لوگوں سے محبت کا اظہار کریں ان کی غلطی پر نہ کہ خوف کا نہ کہ جو ہے ان کو ڈرائے آئیے ایک واقعہ رسول اللہ کی زندگی سے بخاری کی روایت ہے بڑا عجیب واقعہ ہے اور ایسا عجیب ایک نمونہ ملتا ہے اس میں جو کہیں کسی شریعت یا کسی کتاب یا کسی مذہب میں نہیں ملے گا آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک شخص آ کر اللہ کے رسول میں ہلاک اور برباد ہو گیا پریشان ہو کر آیا رسول اللہ نے کہا کیا ہوا یہ نہیں کہا اٹھ کے ہاں واقعی میں تو ہلاک اور برباد ہو گیا محبت کا اظہار کیا ہوا تجھے کیا چیز تو کہہ رہا ہے ہلاک ہو کیوں تو وہ تو پہلے سے پریشان ہو کر آ رہا ہے سر پیٹتا آ رہا ہے کہ میں ہلاک اور برباد ہو گیا ہوں رسول نے کہا کیا ہوا تجھے کہا اللہ کے رسول روزے کی حالت میں ہم بستری کر بیٹھا اپنی بیوی سے رسول نے کہا یہ تو غلط ہوا دیکھیے اس کو یہ نہیں کہا بہت برا کیا اس کو کوڑے لگاؤ اس کو فلاں کرو کہا بہت برا ہوا وہ پہلے سے دیکھیے پریشان آ رہا تھا محبت کا آپ اظہار کر رہے ہیں انجانے میں ہوئی اس سے غلط کہا یہ تو برا ہوا تو کہا اللہ کے رسول اب کیا کروں تو کہا یہ غلام آزاد کر تو کہا یہ تو میں نہیں کر سکتا غریب انسان ہوں کہا پھر 60 دن کے مسلسل روزے رکھ کہا یہ بھی ناممکن ہے مجھ سے کہ میں 60 دن کے مسلسل روزے رکھوں تو کہا کم از کم 60 مسکینوں کو کھانا کھلا کفارے کے طور پہ کہا یہ بھی ممکن نہیں ہے مجھ سے کہ میں 60 مسکینوں کھانا کھلاؤں رسول نے کہا جو کچھ صدقہ کر سکتا ہے کر دے تو کہا میرے پاس دینے کو بھی کچھ نہیں اللہ کے رسول کیا کروں رسول اللہ نے کہا کوئی ہے جو اس کی مدد کرے ایک صحابیہ کہ اللہ کے رسول یہ کھجور کا ایک ٹوکرا ہے کہا جا اس کو صدقہ کرتے غریبوں میں تو کہا اللہ کے رسول کس میں تو کہا اس بستی کے مدینہ کے سب سے غریب لوگوں میں کہا میں ہی سب سے غریب ہوں تو کہا جا تو ہی کھا لے غلطی بھی کی کفارہ بھی دیا خود ہی کو فائدہ ہوا شریعت کسی کو مکلف نہیں کرتی جہاں غلطی تھی انجانے میں کیا دیکھ کیسا معاف کر دیا اس کو تو ایسی مثالیں آپ کو نہیں ملیں گی رسول اللہ کی زندگی میں جو اصلاح کی مثالیں ملتی ہیں کہ رسول اللہ نے محبت کا اظہار کیا انجانے میں کی تھی اس نے غلطی یہ نہیں کہا کہ ہاں تو ہلاک ہو گیا برباد ہو گیا واقعی میں تو نے ایسا کام کیا محبت سے کیا کیا یہ تو غلطی ہوئی فلاں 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 کام کر لے یہ نہیں تو یہ نہیں اور باخر میں بہرحال آخر میں ان کا ہی فائدہ ہو گیا اس چیز کے اندر بہرحال تو اس طرح سے اصلاح کرے لوگوں کو محبت بتائے جب غلطی انجانے میں وہ لوگ کرتے ہیں اسی طرح